خاندان والوں گھر والوں کی روح کو نظر کرتا ہوں قبول اور قبول فرما سرکار کو سفار کی برکات سے ہوتے ہوئے تاجی رہوں گا سرکار خواجہ غریب نواز کی روح کو نظر کرتا ہوں قبول فرما سرکار خواجہ غریب نواز کے والدین کی روح کو نظر کرتا ہوں قبول فرما سرکار خواجہ غریب نواز کے خاندان والوں کی روح کو نظر کرتا ہوں قبول فرما مالک مولا سلسلہ قادریہ چشتیہ کی جتنی قادری ہیں بزرگانی دین ہیں ان کی روح کو نظر کرتا ہوں قبول اور مقبول فرما مولا ان کی بارگاہ سے ہوتے ہوئے شہید باسکا شہید آدمی ہندوستان شہیدی سالار مسعود غازی سرکار واجد پاک سرکار مقبول سبنا سرکار حضور اعلی حضرت حضور مفتی اعظم حافظ ملت برہان ملت اور بالخصوص اختر رضا دینیہ کی روح کو نظر کرتا ہوں مالک و مولا سلسلے قادریہ نوریہ رضویہ چشتیہ برکاتیہ اشرفیہ واسیہ مسعودیہ اور جتنے بھی سلسلے حقہ ہیں مالک و مولا ان سلاسل کے تمام اقادرین بزرگانی دین کی روح کو نظر کرتا ہوں مولا قبول فرمائے سرور شریف کی سرزمین پر جتنے اولیاء اکرام شہدا آرام کر رہے ہیں سب کی روح کو نظر کرتا ہوں قبول اور قبول فرمائے مولا جو وسیلے سے ہم لوگوں نے جو ختم غوثیہ شریف کا گرد کیا مولا ہم لوگوں کا گرد کرنا بھی یقین بارگاہ میں قبول فرمائے صاحب خانہ نے اس مقصد کے تحت ختم غوثیہ شریف کا انعقاد گھر میں کیا مائی کو مولا ان کے اس مقاصد کو پورا فرما دے ختم غوثیہ کی برکت سے ہر آنے والی پریشانی مصیبت بلا سے محفوظ فرما دے مولا ختم غوثیہ شریف کی برکت سے اس گھر میں اپنی رحمتوں کا نزول فرما دے مائی کو مولا اس گھر میں رہنے والے لوگوں کے جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما تمام آفات و بلیات بیماری سے سب کو محفوظ فرما صاحب خانہ جناب جو غفار کے بچوں کو مالک و مولا ان کی کمائی میں برکتیں عطا فرما ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما جہاں بھی وہ رہے مولا ان کے جان و مال کی حفاظت فرما مالک و مولا سرکار غوث و پاک کے صدقے میں ان کی کمائی میں خوب برکتیں عطا فرما ہر سال سے جتنا سرکار غوث و پاک کی محبت اور عقیدت میں اسی طریقے سے قرآن خوانی اور ختم غوثیہ کے اہتمام کرنے کی بھی توفیق رکھنا سیدنا سرکار غوث پاک کی چوکر کے فیضان سے مالا مال فرما دے مولا یہ جہاں بھی رہیں ان کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما ان کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما اس گھر سے نحوست کو دور فرما دے اس گھر سے بلاؤں کو دور فرما دے اس گھر سے پریشانی مصیبتوں کو دور فرما دے مالک و مولا جتنے لوگ دعا میں حاضر ہیں سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ختم غوثیہ کے بعد دعا کا جو اہتمام ہوا ہے اس اہتمام میں ہم سب تیرے ذمہ دار بن کے اپنے خالی دامن کو پھیلا کر اس غوث پاک کا صدقہ مانتے ہیں مولا اپنے صدقہ ہماری خالی گھوڑی میں ڈال دے مولا غوث پاک کے روحانی جو برکات کو ہم سب کو مالا مال کر دے یہ حفاظ کرام جنہوں نے مل کر کے ختم غوثیہ پڑھا مالک و مولا ختم غوثیہ کی برکت سے ان کے علم میں عمر میں برکتیں عطا فرما دے ان کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما دے جن کے دلوں میں جو جائز تمنا جائز آرزو ہے مولا پوری فرما دے اس وقت ہم لوگ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں مالک و مولا تو دلوں کے دھڑکن سے واقف ہے تو دلوں کے راز کو جاننے والا ہے جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا کر دے اور جو مانگنے سے گیا لوگوں کے دل میں جو چیزیں ہیں مولا اس دعا کو بھی ان کے دل کی تمناؤں کو پوری فرما دے مولا سرکار غوث پاک کے اس کی برکتیں سے ہم سب کو مالا مال فرما دے بزرگان دین کے لیے جو برداشت سے ہم سب کو مالا مال فرما دے ہم سب کی جہا ہر الابائی الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وازناہما والفاطمہ غوث اعظم بمنے دے سر سامہ مدد دے مدد کعبہ مدد بلا استادہ کشتی
çişti. İlahi hayır gardani vakti şahi cilani. İlahi hayır gardani vakti şahi cilani. İlahi hayır gardani vakti şahi cilani. Malik Umar'a Ranu Bhai ağaç se perişan hain. Khatm-i Gawsiyah ki barkat se inhe ağaç ki takleef se şifa ata farma de. Amin. Bimari se şifa ata farma de. Amin. Padhne wale log yahan par sharik rahe. Agar unhe koi bimar ho to unse shifa ata farma de. Unke ghar pe agar koi bimar ho to unhe shifa ata farma de. क्या हुआ दिलसाद? दिलसाद का भेजो चावल उठाएगा। हाँ तो ना उठे मोबाइल पहले उठे ना। उठाए तो हाँ। करना।